بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صرف 35 بار یہ عمل پڑھیں، جادو ختم، بندشیں دور ہو جائیں گی. ہر نماز کے بعد 35 مرتبہ محمد رسول اللہ، احمد رسول اللہ، یہ پڑھیں آپ ہر نماز کے بعد 35 مرتبہ. اگر آپ کو شک ہے کہ آپ پر جادو ہے یا کوئی بندش ہوئی ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ ختم ہو جائے گی. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.